बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान फ्रंट में सलमान हैदर। रमज़ान मुबारक रहमतों, बरकतों और मग़फ़िरत का महीना है। वो मुक़द्दस महीना जिसमें कुरान मजीद नाजिल हुआ, जिसे अल्लाह ताला ने तमाम महीनों पर फजीलत अता फरमाई। यह महीना में सब्र, इसार, हमदर्दी और तक़वे का दर्स देता है। रोज़ा सिर्फ भूख और प्यास का नाम नहीं, बल्कि अपने नफ्स की तरबियत और मुआशरे में मोहब्बत और रवादारी को फ़रोग़ देने का अमली पैगाम है। सऊदी अरब समेत कई खलीजी ममालिक में रमज़ान मुबारक का आगाज़ हो चुका है, जबकि पाकिस्तान में जुमेरात को यानी कल पहला रोज़ा है। आइए आगाज़ करते हैं इसी नीयत के साथ कि रमज़ान हमारे लिए तब्दीली, इबादत और खैर के नए दरवाज़े खोलें। रमज़ान मुबारक की आमद के मौके पर वफाकी और सूबाई हुकूमतों ने अवाम को महंगाई के दबाव से बचाने के लिए रिलीफ पैकेजेस का ऐलान किया है। इन पैकेजेस के तहत करोड़ों मुस्तहिक अफराद को नकद इमदाद, सब्सिडी शुदा अशिया खुरनोश, राशन कार्ड्स और मुफ्त इफ्तार की सहूलत फराहम की जाएगी। पंजाब हुकूमत ने 49 अरब रुपए के तारीखी रमज़ान निगहबान पैकेज के साथ तमाम हुकूमतों पर बाजी ली है। पंजाब में 49 अरब रुपए मालियत के रमज़ान निगहबान पैकेज के तहत 42 लाख मुस्तहिक ख़ानदानों को फ़ी ख़ानदान 10,000 रुपए फराहम किए जाएंगे। निगहबान कार्ड के ज़रिए मुस्तहिक अफराद न सिर्फ कैश रकम हासिल कर सकेंगे, बल्कि ज़रूरी अशिया खुरोनोश भी खरीद सकेंगे। पैकेज के तहत पंजाब भर में इफ्तार दस्तरखान भी लगाए जाएंगे। वफाकी हुकूमत 38 अरब रुपए के रमज़ान पैकेज के साथ दूसरे नंबर पर है। वफाकी हुकूमत के रमज़ान रिलीफ पैकेज के तहत चारों सूबों और आज़ाद कश्मीर में मुस्तहिक ख़ानदानों को फ़ी ख़ानदान 13,000 रुपए दिए जाएंगे। सिंध हुकूमत रमज़ान मुबारक में आवाम की रिलीफ देने की दौड़ में तीसरे नंबर पर है। सिंध हुकूमत ने भी 25 अरब रुपए के रमज़ान रिलीफ पैकेज का ऐलान किया है। इस प्रोग्राम के तहत सिंध के 50 लाख से ज़ायद ख़ानदानों को 5,000 से 13,000 रुपए तक नकद इमदाद और सब्सिडी शुदा आटा, चीनी और दालें फराहम की जाएंगी। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत भी 13 अरब रुपए से ज़ायद का रमज़ान रिलीफ पैकेज देने जा रही है। माह मुक़द्दस में सूबे की आवाम को रिलीफ देने के मामले में खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत चौथे नंबर पर है। सूबे भर में रमज़ान रिलीफ पैकेज के तहत 10,63,000 मुस्तहिक ख़ानदानों को फ़ी ख़ानदान औसतन 12,500 रुपए फराहम किए जाएंगे। बलूचिस्तान हुकूमत ने माह रमज़ान में रिलीफ पैकेजेस कैश रकम की बजाय मुस्तहिक अफराद को राशन तकसीम करने का फैसला किया है। इस मरतबा ज़िलाई सतह पर डिप्टी कमिश्नर मुस्तहिक अफराद की निशानदही करेंगे और फिर इन अफराद में राशन तकसीम किया जाएगा। आगे बढ़े, इमरान खान साहब की सेहत पर शुरू होने वाली सियासत से मुतालिक बात करें, जिसका ड्रॉप सीन हो गया है। अपोजिशन इत्तेहाद ने पार्लियामेंट हाउस में धरना खत्म कर दिया। बानी पीटीआई की सेहत में बेहतरी का एतराफ़ भी कर लिया। सेनेट में अपोजिशन लीडर राजा नासिर अब्बास ने धरना खत्म करने का ऐलान करते हुए एक बार फिर मुतालबा किया कि बानी को इलाज के लिए शफा इंटरनेशनल अस्पताल मुंतकिल किया जाए। चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर अली खान ने कहा कि बानी की बीनाई में नुमाया बेहतरी आई है, जिसके बाद धरना खत्म करने का फैसला किया गया है। मुज़ाकरात से मुतालिक सवाल के जवाब में बैरिस्टर गौहर ने कहा कि मामलात मुकम्मल तौर पर ख़त्म नहीं हुए। बाज़ नुमाइंदों के साथ राब्ते और बातचीत का सिलसिला जारी रहा है। कुछ शख्सियात ने मुस्बत किरदार अदा किया है। इस हवाले से मजीद तफसीलात मुनासिब वक्त पर सामने लाई जाएंगी। खैबर पख्तूनख्वा में भी पीटीआई के एहतजाज के बाइस कई रोज से बंद सड़कें खुल गई हैं। वफाकी हुकूमत की हिकमत अमली कामयाब रही। पीटीआई की क़यादत को बानी से मुलाकात की इजाज़त ना मिल सकी, ना ही ज़ाती मुआलजीन को रसाई दी गई। सुप्रीम कोर्ट से भी रिलीफ की उम्मीदें दम तोड़ गई हैं। अदालत ने बानी से मुलाकात की लतीफ़ खोसा की इस्तदा मुस्तरद कर दी है। तोशाखाना केस की समाअत के दौरान लतीफ़ खोसा ने कहा कि हमारी बानी पीटीआई से मुलाकात कराई जाए, जिस पर जस्टिस हाशिम काकड़ ने नमाज दिए कि आपने हमसे अशखुन नोटिस का इख्तियार ले लिया है, हम एक फौजदारी मुकदमे में मुलाकात का हुक्म कैसे दे सकते हैं। जस्टिस सलाउद्दीन पनहोर ने कहा जो केस हमारे सामने फिक्स ही नहीं, इस पर हुक्म कैसे जारी करें। जबकि जस्टिस हाशिम काकड़ ने मार्क्स दिए कि अदालत में खड़े होकर सियासी बातें ना करें, सियासी बातें पार्लियामेंट जाकर करें। जस्टिस हाशिम काकड़ ने लतीफ़ खोसा की गुफ्तगू पर मुस्कुराते हुए रिबास दी कि ठीक है, आपने बात कर दी, अब इसके टिकट्स भी चलेंगे, वीलॉग्स भी हो जाएंगे। बानी पीटीआई की बहनों की रात गए बनी गाला के बाहर होने वाली गुफ्तगू को रिलीफ के पस पर्दा कोशिशों पर खुदकुश हमला भी करार दिया जा रहा है। यूँ लगता है कि गैर जिम्मेदाराना बयानात और बयानिया बनाने की ख्वाहिश से बानी पीटीआई की रिहाई के लिए तहरीक खटाई में पड़ गई है। यही वजह है कि वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा ने बानी की रिहाई तहरीक के लिए ईद के बाद की नई तारीख दे दी है। इससे बज़ाहिर पीटीआई की बारगेनिंग कैपेसिटी कम होती दिखाई दे रही है, जिसका इजहार अली अमीन गंडापुर अपने हालिया इंटरव्यूज़ में कर चुके हैं। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी की जानिब से बानी पीटीआई की रिहाई के लिए फोर्स बनाने के ऐलान से भी इसका इजहार होता है। सुप्रीम कोर्ट के बाहर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए वज़ीर आला सुहेल आफरीदी ने कहा मुझे बानी की तरफ से स्ट्रीट मूवमेंट की जिम्मेदारी दी गई है। मैं बानी पीटीआई की रिहाई फोर्स का ऐलान करता हूं, जिसके रजिस्ट्रेशन करेंगे। ईद के फौरन बाद 22 मार्च को पिशावर में हम फोर्स मेंबरान से हलफ लेंगे। इस फोर्स का चेन ऑफ कमांड होगा। बानी जिसको जिम्मेदारी देंगे उसको इसकी फोर्स की कमांड देंगे। हुकूमत का बोरिया बिस्तर गोल करने के चक्कर में पीटीआई में धड़ेबंदी खुलकर सामने आई है। अली अमीन गंडापुर के मुतहरिक होने और इल्जामात के बाद बानी की बहनों ने नया दावा कर दिया है।
بانی پی ٹی آئی کی بہنوں نے سپریم کورٹ میں سہیل آفریدی سے ملاقات میں کہا ہم پر دباؤ ڈالا جا رہا ہے کہ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کو تبدیل کریں۔ میڈیا سے گفتگو میں سہیل آفریدی نے کہا جو مجھے ہٹانے کی خواہش رکھتے ہیں وہ جان لیں عزت و ذلت اللہ دیتا ہے، مجھے ہٹانے سے متعلق کس نے پیغام دیا یہ بانی کی بہنوں سے پوچھ لیں۔ دوسری جانب علی امین گنڈا پور نے ایک بار پھر علیمہ خان سمیت بانی پی ٹی آئی کی بہنوں کو تنقید کا نشانہ بنایا ہے۔ ٹی وی انٹرویو میں علی امین گنڈا پور نے کہا کہ بانی کی بہنوں کے آگے ہاتھ جوڑے ہیں کہ اپنے بھائی کو باہر آنے دو، باہر چند لوگ نہیں آتے مگر بہنیں اندر بتاتی ہیں کہ لاکھوں لوگ تیار ہیں۔ علیمہ نے 20 دفعہ کال دی کہ 10,000 بندے آئیں، کیا 10,000 بندے آئے؟ علی امین گنڈا پور نے کہا کہ علیمہ باجی نے کہا کہ علی امین کی کوئی حیثیت نہیں، ٹھیک ہے میں نے مان لیا، خان صاحب کو باہر آنے دیں، وہ بتائے گا کہ کس کی کیا حیثیت ہے۔ سلمان اکرم راجہ پر تنقید کرتے ہوئے علی امین گنڈا پور نے کہا کہ کون ہے یہ، پہلے اپنی قربانی بتائے، میں کسی کا غلام ہوں نہ ہی کسی کا پابند، حساب صرف بانی پی ٹی آئی کو ہی دوں گا۔ علی امین گنڈا پور نے شہباز گل سمیت پی ٹی آئی کے سوشل میڈیا وارئرز کو بھی نشانے پہ رکھا، کہا لڑنا ہے تو میدان میں آؤ۔ سلمان اکرم راجہ سے بیان پہ وہ کہہ رہے ہیں کہ جی اس کا حساب ہوگا، اور یہ ہے کون حساب لینے والا؟ جمعہ ہر دن نہیں ہوئے، پارٹی میں آئے ہوئے، نہ میں کسی کا غلام ہوں نہ میں کسی کا پابند ہوں۔ دوسری جانب حکومت نے بانی پی ٹی آئی کو کسی بھی ڈیل کے لیے ناقابل اعتبار قرار دے دیا ہے۔ وزیر اعظم کے مشیر رانا ثناء اللہ نے کہا ہے کہ بانی پی ٹی آئی سے ڈیل کے لیے 2 بار سنجیدہ کوششیں ہوئی لیکن دونوں بار بانی پی ٹی آئی اپنی بات سے پیچھے ہٹ گئے۔ رانا ثناء اللہ نے کہا کہ پہلی کوشش نومبر 2024 میں وزیر داخلہ محسن نقوی اور علی امین گنڈا پور، جبکہ دوسری بار اوورسیز پاکستانیوں نے راستہ نکالنے کی کوشش کی لیکن دونوں کوششیں ناکام ہوئیں، جس کے ذمہ دار بانی پی ٹی آئی اور ان کی جماعت ہے۔ پاکستانی امریکن بزنس مین تنویر احمد نے ایک ٹی وی انٹرویو میں رانا ثناء اللہ اور علی امین گنڈا پور کی باتوں کی تصدیق کی ہے۔ بزنس مین تنویر احمد نے دعویٰ کیا ہے کہ بانی پی ٹی آئی اور اسٹیبلشمنٹ دونوں بغیر شرائط کے مفاہمت پر راضی ہو گئے تھے۔ 20 نومبر کو مفاہمت کی بنیاد پر توشہ خانہ کیس میں ضمانت ہوئی تھی تو پھر 24 نومبر کی کال کیوں دی گئی؟ بانی پی ٹی آئی کے ہمدرد سمجھے جانے والے تنویر احمد نے پی ٹی آئی کی قیادت کو چارج شیٹ کیا ہے۔ انہوں نے کہا پی ٹی آئی کے اپنے لوگ ہی نہیں چاہتے کہ بانی کی رہائی ہو ورنہ ان کی اپنی سیاست ختم ہو جائے گی، جبکہ مسلم لیگ نون کے رہنما سینیٹر عفنان اللہ خان نے کہا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف در حقیقت مذاکرات نہیں چاہتی، حالانکہ حکومت مفاہمت اور بات چیت کے لیے تیار تھی۔ حکومت کی خواہش تھی کہ پی ٹی آئی کو سیاسی دھارے میں رکھا جائے اور معاملات بات چیت کے ذریعے حل کیے جائیں کیونکہ پی ٹی آئی کا ملک میں ووٹ بینک موجود ہے۔ سینیٹر عفنان اللہ نے کہا کہ پی ٹی آئی کی قیادت نے سنجیدگی کا مظاہرہ نہیں کیا، بانی پی ٹی آئی جس ڈیل کی امید لگائے بیٹھے ہیں وہ ممکن نہیں، اور جب تک قومی مفاد کی ذاتی سیاست پر ترجیح نہیں دی جاتی کسی خیر کی توقع نہیں کی جا سکتی۔ پاکستان تحریک انصاف نے عمران خان صاحب کی میڈیکل رپورٹ کو لے کر احتجاج ختم کر دیا ہے، پس پردہ مذاکرات چل رہے ہیں یا کچھ اور بات ہے، اس پر بات کر رہے تھے پی ٹی آئی کے رہنما شوکت یوسف زئی صاحب سے۔ شوکت صاحب، خان صاحب کا جو کل بشرا بی بی کی فیملی کے ذریعے پیغام سامنے آیا اس میں تو انہوں نے حکومتی میڈیکل رپورٹ پر عدم اعتماد کا اظہار کیا اور ذاتی معالجین تک رسائی کا مطالبہ کیا ہے، مگر آج آپ لوگوں کا جو پارلیمنٹ میں دھرنا چل رہا تھا اسے ختم کرنے کا اعلان کر دیا اور بیرسٹر گوہر نے یہ کہا کہ اب خان صاحب کی صحت میں بہتری ہے۔ کیا پی ٹی آئی خان صاحب کے علاج سے مطمئن ہو گئی ہے اس لیے دھرنا ختم کیا ہے؟ ہرگز نہیں، ہم تو بار بار مطالبہ کر رہے ہیں کہ جب تک خان صاحب کے اپنے معالجین موجود نہ ہو، ان تک رسائی نہ دی جائے، ان کی فیملی کو رسائی نہ دی جائے، ملاقات نہ ہو، تو میرا نہیں خیال ہے کہ کوئی بھی ورکر پی ٹی آئی کا مطمئن ہو سکتا ہے اس صورتحال سے۔ جہاں تک دھرنا ختم کرنے کی بات ہے، دیکھیں ایک پارٹی کی اپنی ایک پالیسی ہوتی ہے، حکمت عملی ہوتی ہے، تو یہ حکمت عملی چینج ہوتی رہتی ہے، اس کا ہرگز یہ مطلب نہیں کہ ہم مطمئن ہو گئے ہیں۔ اس وقت تک ابھی تک جو ہے نا حکومت نے ہماری یہ بات نہیں مانی ہے، اور جب تک حکومت یہ بات نہیں مانے گی تو احتجاج کا سلسلہ ہمارا جاری رہے گا، کیونکہ آپ کو پتا ہے ہائی کورٹ نے باقاعدہ ایک ڈیسیجن لیا ہے اور ہم عدالتوں کا احترام کرتے ہیں، گو کہ ہماری اپنی حکومت بھی خیبر پختونخوا کے اندر یہاں بھی دھرنے کی صورتحال تھی، لیکن چونکہ ہائی کورٹ نے فیصلہ دیا تو ہم نے ان کو اس فیصلے کو تسلیم کیا ہے۔ جی شوکت یوسف زئی صاحب، جو دھرنے ہو رہے تھے اس میں یہ کہا جا رہا تھا کہ اب تو رہائی کے بعد یہ دھرنے ختم ہوں گے، خیبر پختونخوا میں بھی پشاور ہائی کورٹ کے اوپر سڑکیں کھل گئی ہیں، سہیل آفریدی نے عمران خان کی رہائی کے لیے رہائی فورس کے قیام کا اعلان کیا ہے اور کہا عید کے بعد میں اس فورس سے حلف بھی لوں گا، جب یہ فورس بانی پی ٹی آئی کو رہا کروا لے گی تو اسے ختم بھی کر دیا جائے گا۔ بتائیے گا کیا اب تحریک انصاف عید تک کوئی لائے عمل نہیں اپنائے گی عمران خان صاحب کی صحت اور رہائی سے متعلق، اور کہیں ایسا لگ رہا ہے کہ یہ اعتراف نہیں ہے کہ ناکام ہوگی اسٹریٹجی آپ کی؟ دیکھیں یہ ان کی تجویز ہے، قسم کی ایک اناؤنسمنٹ کے حد تک ہے، مطلب کوئی ایسا نہیں کہ انہوں نے کوئی ڈیسیجن لیا ہے۔ دیکھیں یہ ڈیسیجن تو پارٹی کر سکتی ہے نا، آج پارٹی کا اجلاس بلایا گیا ہے، اس پہ ضرور رات کو ڈسکشن ہوگی اور پھر اس کا کوئی
वो अभी तो सब ब्लू प्रिंट में है ना, पूरा वो एक हिकमत अमली बनाएगी। और जाती तौर पे जो है ना, हम समझते हैं कि इसकी जरूरत नहीं है। पार्टी जो है वो बिल्कुल इस चीज के लिए तैयार है और पार्टी कर रही है। अभी तक का जितनी भी स्ट्रगल होती है पार्टी ने की है, और यही मेरे ख्याल से सियासी वर्कर तो यही कर सकते हैं ना। कोई हम ये तो नहीं कर सकते हैं कि जाके जेल के ऊपर अटैक कर लें या कोई या वर्कर को किसी और उसमें डाल दें। जो कुर्बानी पीटीआई के वर्कर ने दी है, मेरे ख्याल से उसकी तो मिसाल ही नहीं है। शौकत यूसुफजई साहब, गुज़िश्ता रोज़ अलीमा खान साहबा ने कहा कि खान साहब ने पैगाम भेजा कि मेरी बहनें मेरी सेहत के लिए आवाज़ उठाएं। इससे क्या मुराद है? क्या खान साहब का सुहेल आफरीदी, महबूब खान अचकज़ई, इलामा राजा नासिर अब्बास, इन पर से एतमाद उठ गया? ये तो मैं नहीं कह सकता कि उन पर एतमाद उठ गया है, लेकिन जाहिर है बहनें हैं, उनके जज्बात भी ज्यादा हैं, हम सबसे जाहिर है। और वो कुछ कह देती है तो उसको हम नफी तो नहीं कर सकते, हम उनका एहतराम करते हैं। लेकिन ये कि जगदीश साहब भी लगे हुए हैं, बाकी पार्टी लीडर्स भी लगे हुए हैं, तो उससे जो एग्रेसिव रोल अदा करने की बात हो रही है। लेकिन जाहिर है पर रमजान आ गया, आई डोंट थिंक कोई एग्रेसिव रोल अदा हो सकता है इस रमजान में। लेकिन फिर भी जो स्ट्रगल है वो तो जारी रहेगी। उसमें तो मेरे ख्याल से पीटीआई का वर्कर तो कभी पीछे गया हटा ही नहीं है ना। अगर उनकी सहूलियत के लिए कोई बात की जा रही है तो ये अलग बात है, लेकिन जो बहनें हैं वो उनके जज्बात हैं, उसके हम कदर भी करते हैं और एहतराम भी करते हैं। लेकिन इस वक्त चूंकि खान साहब ने अचकज़ई साहब को ये दिया हुआ है, मैंडेट दिया हुआ है, और अफसर साहब को दिया हुआ है, तो जाहिर है पार्टी उनकी तरफ ही देख रही है। तो शौकत यूसुफजई साहब, ये सवाल तो बनता है ना, क्योंकि पीटीआई का मौक़िफ़ ये रहा है कि इमरान खान साहब की बहनों का सियासत से कोई ताल्लुक नहीं है। लेकिन जो गंडापुर साहब बयान दे रहे हैं उससे तो ये लगता है कि पार्टी चलाई अलीमा खान साहबा रही हैं। गंडापुर ने कल कहा है कि मैंने खान की बहनों के आगे हाथ जोड़े हैं कि इमरान खान को बाहर आने दो, मगर बहनें अंदर बताती हैं कि लाखों लोग इनकलाब के लिए तैयार हैं, जबकि बाहर चंद लोग होते थे। क्या कहेंगे? देखिए, लेनिन साहब साबिक वज़ीर आला है और दूसरी तरफ इमरान खान साहब की बहनें हैं। अब मैं उसमें क्या कह सकता हूँ कि कौन सच बोल रहा है, कौन सच नहीं बोल रहा है। लेकिन देखिए, ये चीजें होती है पार्टी के अंदर। इमरान खान साहब जब बाहर आएंगे तो सारी चीजें वाज़ेह हो जाएंगी, सब चीजें। अब क्लेम मैं तो किसी को नहीं जुटा सकता कि आप सही बोल रहे हैं, आप, क्योंकि हमें नहीं पता है इन सारी चीजों का, ना हमारे इल्म में है, ना हमारे इल्म में लाई गई है पहले। तो अब नई बात है, देखो, हो सकता है पार्टी इस पे कोई सोचे, देखे कि इसमें कौन सच है, कौन सच नहीं है, और हकीकत क्या है, वो तो पार्टी डिसाइड करेगी, तो फिर उस पर बात करेंगे। सर, तासुर है कि पीटीआई के अंदर भी कुछ ऐसे लोग हैं जो चाहते हैं कि मुफाहमत ही ना हो। गंडापुर साहब ने पहले एतराफ़ किया कि 26 नवंबर से पहले मुफाहमत हो रही थी, मगर अपने ही रुकावट थे। अमरीकी बिजनेसमैन का भी एक वफ्द आया जिसमें तनवीर अहमद शाम शामिल हैं, उन्होंने भी कहा कि पीटीआई की आदत का जब तक माइंडसेट दुरुस्त नहीं होगा तब तक मुफाहमत नहीं हो सकती। क्या सर, क्या है ये मुफाहमत में इतनी बड़ी रुकावटें विद इन पीटीआई? देखिए, ये तो अब सुनी सुनाई बातें हैं ना। देखिए, खान साहब जो है वो उनका अपना एक सोच है, उनकी अपनी, और जाहिर है वो उस सोच से पीछे तो हट नहीं सकते हैं। अब उसके अंदर रहते हुए अगर कोई फैसला होता है तो ठीक है, नहीं होता है तो फिर कैसे मनवाया जा सकता है उनके ऊपर। तो शौकत यूसुफजई साहब, इस मुबस्सिरीन की इस राय पर आप क्या कहेंगे कि पीटीआई को सोशल मीडिया ने यरगमाल बनाया हुआ है? और अब गंडापुर के बयानात भी ऐसा ही लग रहा है, क्या पीटीआई की पॉलिसी यूट्यूबर्स बना रहे हैं? देखिए, ये चीजें महसूस हो रही है, इसमें कोई शक नहीं है कि हमारी जो अपनी सोशल मीडिया है उन्होंने बड़ी खिदमात भी की हैं, पार्टी को उठाया भी है। लेकिन इसके आड़ में कुछ हैं, बिल्कुल हैं, सबका नहीं मैं कह सकता, लेकिन कुछ हैं जो मुसलसल जो लीडरशिप है उनको टारगेट कर रहे हैं। हालांकि पीटीआई की लीडरशिप पे मैं कभी भी कमी बेशी तो हो सकती है परफॉर्मेंस में, लेकिन ये वो लोग हैं तमाम जो मुश्किल वक्त में पार्टी के साथ खड़े हैं, इमरान खान के साथ खड़े हैं। तो मैं तुम पे तनकीद तो नहीं कर सकता, लेकिन ये कि कुछ लोग हैं सोशल मीडिया के नाम पर जो पार्टी को नुकसान भी पहुंचा रहे हैं, और पूरी कोशिश हो रही है कि अपने फायदे लें और पार्टी को तकसीम किया जाए। यही पॉलिसी गवर्नमेंट की भी है। अगर आप देखें तो वो कभी जो है ना अलीमा खान साहबा पे अटैक करते हैं कि जी ये रुकावट बनती है, कभी दूसरों पे अटैक करते हैं, तो कभी किसी को अच्छा कहते हैं कि जी इनकी पार्टी में फलां अच्छा है।
ये जो है ना, ये एक हिकमत अमली है हुकूमत की तरफ से कि पार्टी को नुकसान पहुंचाओ, पार्टी को डिवाइड करो। तो मैं तो तमाम जो हमारे वर्कर्स हैं उन सबको कहूंगा कि लीडरशिप के खिलाफ ना आ जाएं, क्योंकि लीडरशिप जो है वही आपको लाएमल देगी। और एक सियासी लाएमल इसी तरह होता है, ये नहीं होता है कि हम आपको कल ऐलान करें कि आ जाए और हमने फतह करना है फला जगह। ये कोई वो नहीं है, हम कोई झंडा बरदार फोर्स नहीं है, हम सियासी वर्कर हैं। और सियासी तंजीमें जो होती हैं वो हिकमत अमली के तहत चलती हैं। तो जो हिकमत अमली हमारे जो लीडरशिप है वो देंगे, उसी पे हम चलेंगे। मगर सर आप लोगों की कोई पार्टी की हायरार्की के भी आगे भी कोई मामला चल रहा है ना। सलमान अकरम राजा ने कहा कि गंडापुर जो बयान दे रहे हैं उस पर कार्रवाई होगी। गंडापुर कह रहे सलमान अकरम राजा होते कौन है जो मेरा हिसाब करें, उन्हें तो खुद पार्टी में जुमा 8 दिन हुए हैं। देखिए, मेरे ख्याल से कि गंडापुर साहब ने ऐसी कोई बात तो नहीं की है कि उस पर कोई कार्रवाई हो जाए या ठीक है, उन्होंने अपनी जो एक्सपीरियंस है वो बताया है। और मेरी तो गुजारिश ही होगी कि अगर किसी ने कोई कार्रवाई भी करनी है या जो भी है वो पार्टी के प्लेटफॉर्म से करें, मीडिया पे ना करें एक दूसरे के खिलाफ। मेरी अली अमीन गंडापुर साहब से भी ये रिक्वेस्ट होगी कि आपने जो भी कहना है वो पार्टी के प्लेटफॉर्म पे कहें। और इसी तरह अगर सलमान अकरम राजा साहब ने कहा है कि जी हम उनके खिलाफ कार्रवाई करेंगे, तो ये भी मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि इस तरह ओपनली ना आए एक दूसरे के खिलाफ, इससे पार्टी को नुकसान होगा और पार्टी डिवाइड होगी। बेहतर ये है कि हम अपने अंदर जो है वो जो खामियां अपनी वो दूर करें और पार्टी को मजबूत करें। अगर हम आपस के इख्तिलाफात रखेंगे तो इससे हमारे जो सियासी लायमन है वो कमजोर पड़ेगा, क्योंकि दोनों हमारे बड़े काबिल एहतराम हैं। तो मेरी तो यही गुजारिश होगी। बहुत शुक्रिया पीटीआई रहनुमा शौकत यूसुफजई से हमसे बात करते हैं। लेंगे ब्रेक के बाद जानेंगे वज़ीर आज़म के कोऑर्डिनेटर इख्तियार वली खान साहब से कि वो पीटीआई के इन धरनों के ख़त्म होने को अपनी कितनी बड़ी कामयाबी गर्दान रहे हैं। इस ब्रेक के बाद वेलकम बैक। पीटीआई की अंदरूनी सियासी खलफशार से हुकूमत कितना फ़ायदा उठा सकी और जो आज सड़कें खुली हैं, धरने ख़त्म हुए, हुकूमत इसको कितनी बड़ी कामयाबी गर्दानती है, इस पर बात कर लेते हैं। इख्तियार वली खान साहब कोऑर्डिनेटर हैं वज़ीर आज़म पाकिस्तान के। इख्तियार वली साहब, केपी में भी सड़कें खुल गई हैं, तहरीक इंसाफ ने पार्लियामेंट के बाहर जो धरना दिया था वो भी ख़त्म हो गया है, लेकिन इस एहतजाज के बावजूद हुकूमत ने अपनी रिट कायम रखी है। ना इमरान खान साहब तक उनकी फैमिली की रसाई दी, ना ही उनके ज़ाती डॉक्टर्स की रसाई दी। क्या अब भी उनको रसाई नहीं दी जाएगी? आपकी बातें सारी मंजूर हो गई? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया सलमान। नहीं, ऐसा भी बिल्कुल नहीं है कि हुकूमत ने कोई या जिद पे अड़ी हुई थी या जो भी थी। देखिए, इमरान खान साहब को जब आंख की तकलीफ हुई तो किसी बंदे को भी पता नहीं था और उनको इलाज भी कराया गया, उनको बेस्ट मेडिकल प्रोटोकॉल के साथ फैसिलिटेट भी किया गया। और उसके बाद आपने देखा कि जब इन्होंने नाम दिया नदीम कुरैशी साहब का तो उनको मेडिकल टीम में भी डाला गया। फिर इनको अलीमा बाजी को, बैरिस्टर गोहर को, अलामा राजा नासिर अब्बास को उनकी हेल्थ के बारे में और पॉजिटिव रिकवरी के बारे में आगाह किया गया। लेकिन बदकिस्मती से इन्होंने अपनी वही रिवायती गंदी सियासत खेलते हुए अपने कारकुनों को, अपने दोस्तों को वो बात कौम को नहीं बताई और ये अपनी सियासत खेलते रहे। आज धरने वरने सब खत्म हो गए और पता नहीं इन्होंने क्या गोल अचीव करना था, लेकिन वो लोगों को इंगेज रखने का इनका एक वतीरा है, इनकी एक ट्रैक हिस्ट्री है, ये वही करते रहे। तो मेरे ख्याल में ये इन्होंने अपने लीडर की सेहत और उनकी आंख पे भी ये सियासत ही खेलते रहे। अच्छा, और एक और बात भी है ख्याल साहब, राना सनाउल्लाह साहब भी प्रोग्राम में कह रहे थे, आपने भी एक प्रोग्राम में कहा कि अनकरीब इमरान खान साहब को अस्पताल मुंतकिल भी कर दिया जाएगा। कल हमारे प्रोग्राम में भी वज़ीर आज़म के मामले खसूसी हुज़ैफ़ा रहमान साहब, उन्होंने कहा, आप समेत सबका नाम तो नहीं लिया, उन्होंने कहा हमारे बहुत से दोस्तों को बहुत सी बातों का इल्म भी नहीं होता। एक तो इस पर कमेंट कीजिएगा कि आप लोगों को भी बाकायदा तौर पर जो पॉलिसीज़ चल रही हैं उसका मुकम्मल तौर पर आप लोगों को लूप में लिया जाता है एज अ बशीर, उससे मुतल्लिक आगाह कीजिएगा। क्या अब ये उम्मीद की जा सकती है कि इमरान खान साहब को अस्पताल मुंतकिल कर दिया जाएगा जो उनकी फैमिली की डिमांड है? मुझे नहीं पता मेरे दोस्त हुज़ैफ़ा रहमान ने किसके बारे में क्या बात की है, और जहाँ तक बात है अस्पताल मुंतकिल होने की, तो अगले कुछ दिनों में उनको मुंतकिल किया जा सकता है और फिर वहाँ पे डिपेंड करता है कि उनका इलाज जो है वो थोड़ी देर के लिए है, 2 घंटे के लिए है, 1 दिन के लिए। डॉक्टर उनको रखना चाहे तो रख भी सकते हैं, रुख्सत करना चाहे तो रुख्सत भी कर देंगे।
ٹھیک. اچھا اختیار ولی صاحب، میں یہ آپ سے پوچھنا چاہوں گا، ایک مریض کا بنیادی حق ہوتا ہے، بلکہ طب کے بنیادی اصولوں میں سے ہی ہوتا ہے کہ اس کی فیملی کو لوپ میں لیا جائے، اس کی فیملی کو آگاہ کیا جائے. پاکستان میں سیاسی بیمار ہونے کی ایک ہسٹری بھی ہے نا. عاطف علی زرداری صاحب ہیں، میاں محمد نواز شریف صاحب ہیں، ان کے معالجین بھی ان سے ملتے تھے، بورڈ میں بھی بیٹھتے تھے، یہ سب ہوا ہے. سر کیوں بضد ہیں اتنے آپ لوگ؟ نہیں، ہم نے کوئی ضد نہیں کی ہے. ان کی خان صاحب فیملی کو بیمار ملنے ہوئے دیں، ذاتی معالج کو ملنے دیں. ملا دیتے ہیں. پہلے تو وہ ذرا 8 فروری تک تو وہ خود بھی بہت زیادہ مصروف تھے نا، وہ ٹھیک. کوئی اسٹریٹ موومنٹ وغیرہ چلا رہے تھے اور بہت زیادہ بزی تھے، بڑی مصروفیت تھی ان کی، تو وہ بھی اب فارغ ہو گئے ہیں تو اب یہ بھی کرا دیتے ہیں. لیکن دیکھیں، ایک ہے علاج، ایک ہے درشن. تو میرے خیال میں درشن سے زیادہ علاج ضروری تھا. علاج ہو گیا ہے، اب درشن بھی کرا دیں گے، ملاقات بھی ہو جائے گی، وہ کوئی اتنی بڑی بات نہیں ہے. لیکن اس کے بعد کیا آپ سمجھتے ہیں کہ ان کی جو وش لسٹ ہے وہ ختم ہو جائے گی؟ اس کے بعد کوئی اور فرمائش ہوگی، اس کے بعد کوئی اور فرمائش ہوگی. فرمائشی پروگرام تو ان کا 2014 سے چل رہا ہے اور پتہ نہیں کب تک یہ چلتا رہے گا. تب سے فرمائش تو حق ہے نا، ہر بندہ کر سکتا ہے. اب آپ نے ماننا نہیں ماننا تو آپ کی مرضی ہوتی ہے نا. ابھی تک تو آپ بہت کامیابی سے چل رہے ہیں. اب آپ نے بات کی، دیکھیں سلمان، آئی بلیو ان اٹ. حکومتیں بنتی اس لیے ہیں کہ انہوں نے ایک دن ختم ہو جانا ہوتا ہے. سوا بادشاہی ایک اللہ کی ہوتی ہے. میرے خیال میں عمران خان صاحب کو اور ان کے ساتھیوں کو ان باتوں سے کچھ سیکھنا چاہیے. جب وہ دوسروں کی بیماریوں کا تمسخر اڑایا کرتے تھے، ان کی ویڈیوز سکرینوں پہ چلاتے تھے، ان کی نقلیں بناتے، ان کی میمکری کرتے تھے. ایون کہ انہوں نے تو اپنے اپوزیشن لیڈر محمود اقزئی صاحب کی بھی میمکری کی تھی. ٹھیک. تو ایسی چیزوں سے گریز کرنا چاہیے. جہاں تک نواز شریف کی بیماری کی بات ہے تو وہ اس کو سیاسی بیماری کہنا میرے خیال میں یہ زیادتی ہوگی، کیونکہ اس کے بعد نواز شریف صاحب کی 2 بار ہارٹ سرجریز ہوئی ہیں. ٹھیک ہے. اور ان کی بیماری تھی، اس میں کوئی شک نہیں ہے. اور ہم کبھی بھی نہیں چاہتے کہ کسی کی بیماری پر اور کسی کی صحت پر کوئی سیاست ہو، اور پھر گندی سیاست کی تو کوئی گنجائش نہیں ہے، کوئی بھی نہیں ہے، ناٹ ایٹ آل. جی بالکل. نواز شریف صاحب کی بیماری کا اس کیس کے ساتھ کوئی کمپیریزن ویسے بنتا بھی نہیں. وہ بالکل ایکسیپشنل، وہ بھی ایک زبردست قسم کا ایکسیپشنل کیس تھا کہ 2-4 مہینے کے لیے جب بھی گئے اور اس کے بعد 4 سال تک باہر رہے، اور الحمدللہ وہ صحتیاب ہو کے پاکستان کے اندر اس وقت موجود بھی ہیں. لیکن سر میں بالکل دوسرے پر آپ ایک سوال کرنا چاہتا ہوں. ایک طرف مطالبہ یہ ہے کہ مانس پی ٹی آئی آگے بڑھنا ہے، دوسری طرف مفاہمت کی کوششیں بھی ہو رہی ہیں. آج بیرسٹر گوہر صاحب نے بھی کہا ہے کہ پس پردہ کچھ بات چیت چل رہی ہے، ابھی سارے دروازے بند نہیں ہوئے. رانا ثناء اللہ صاحب بھی کہتے ہیں بانی پی ٹی آئی سے ڈیل کے لیے 2 بار سنجیدہ کوششیں بھی ہوئی ہیں، لیکن دونوں بار بانی پی ٹی آئی اپنی بات سے پیچھے ہٹ جاتے ہیں. یہ تضاد تو ہے نا سر. ڈیل کے لیے حکومت کی کیا شرائط تھی؟ نواز شریف جب علاج کے لیے گئے تھے نا سلمان، تو انہوں نے اپنا علاج کیا، ان کی سرجریز ہوئی، اور پھر اس کے بعد وہ دوبارہ واپس بھی آئے. قیام ان کا لمبا ہو گیا. ان کے ڈاکٹروں نے ان کو بولا تھا کہ آپ سٹے کریں، آپ کا علاج پورا ہو جائے پھر آپ چلے جائیں گے. ٹھیک ہے. ان کے ڈاکٹرز ان کو الاؤ نہیں کر رہے تھے. سو چیزوں کو گڑبڑ نہیں کرنا چاہیے، اور میں کسی کو بھی اس بات کے لیے الاؤ نہیں کروں گا. جہاں دوسری بات آپ نے کی، تو یہ بھی یاد رکھے کہ نواز شریف کو جس کیس میں قید سنائی گئی تھی وہ پاناما کا کیس تھا، اور ان کو سزا سنائی گئی تھی اقامے پر. ٹھیک ہے. آپ کو بابا کیا تھا ان کا، وہ بابا رحمتے کی عدالت کیا جی بالکل فیصلہ، وہ آپ کو یاد ہوگا، جو جی بالکل. نواز شریف اور مریم نواز کو ڈسکوالیفائی نہیں کریں گے تو ہماری تو 2 سال کی محنت ضائع ہو جائے گی. سو یہ ساری چیزیں ہم نے دیکھی، ہم نے بھگتی ہیں، اور ہم پہ جو گزری ہے وہ ہم ہی پہ گزری ہے. ٹھیک ہے. تو ہمیں پتہ ہے. تو اب ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہمارے ساتھ جو ہو چکا ہے، کوشش ہے کہ وہ کسی دوسرے کے ساتھ نہ ہو. لیکن یہاں پر یہ بات کرنی انتہائی ضروری ہے کہ اس وقت عمران خان کی صحت پر اور ان کی سیاست پر گندی سیاست کوئی اور نہیں، ان کی اپنی جماعت اور ان کی اپنی فیملی کے لوگ کر رہے ہیں. ٹھیک ہے. مگر اختیار ولی صاحب، میں نے نواز شریف صاحب کی جو ان کے ساتھ جو ایکسیپشنل کیس تھا اس کا ذکر اس لیے کہ وہ پاکستان کی ہسٹری میں کبھی نہیں ہوا نا کہ ملک سے باہر جانے کی بھی اجازت مل گئی ہو. میں اس کو قطع نظر میں سوال بالکل میرا دوسرا تھا نا سر. ابھی جو آپ کہہ رہے گندی سیاست اگر خان صاحب
اگر خان صاحب جانا چاہتے ہیں تو وہ درخواست دے دیں, جمع کرا سر دیں. آپ کسی سے ملاقات کروائیں گے تو ہوگا نا. آپ کہہ رہے ہیں ہم سیاست نہیں کر رہے, آپ کسی سے ان کی فیملی کی ملاقات تو کروائیں. محمود خان اچکزئی سے ملاقات کروائیں, علامہ راجہ ناصر عباس سے ملاقات کریں, تاکہ کوئی بات آگے بڑھے تو صحیح. کیا دوسری طرف معاملہ کیا چل رہا ہے؟ یہ بھی ہو جائے گا, یہ بھی ہو جائے گا انشاءاللہ, یہ ملاقات بھی ہو جائے گی. اچھا زبردست. علاج پہلے بہت زیادہ. ہاں یہ بھی ہو جائے گا. اچھا سر, وٹ اباؤٹ سہیل آفریدی صاحب؟ انہوں نے عمران خان صاحب کی رہائی کے لیے اب ایک رہائی فورس بنانے کا بھی اعلان کیا ہے. عید کے بعد یہ جدوجہد بھی شروع کریں گے. اسے حکومت کس طرح دیکھ رہی ہے؟ اگر کوئی پولیٹیکل فورس بنانا چاہتے ہیں تو بنائیں, اور اگر ابھی تک نہیں بنائی تو یہ بھی سوال بنتا ہے کہ ابھی تک کیا وہ جھک مار رہے تھے, ٹھیک, کیا کر رہے تھے. سوشل میڈیا پلیٹ فارمز پہ انہوں نے واٹس ایپ کے گروپس بنائے ہیں, فیس بک کے میسنجر پہ انہوں نے اپنی پارٹی کو منظم کیا ہوا ہے, فوڈ سٹریٹ وغیرہ جو انہوں نے موومنٹ کرنی تھی وہ انہوں نے کر کے دیکھ لیے. ٹھیک ہے. تو اس کے بعد کیا فورس بنانی ہے؟ اگر کوئی مسلح فورس بنانے کی طرف ان کا کوئی اشارہ ہے تو پھر بھی بتا دیں کہ کوئی حزب وغیرہ بنا رہے ہیں, کوئی حزب وغیرہ بنا رہے ہیں. ٹھیک, تو پھر یہاں پر جمہوریت کے ساتھ ساتھ پھر آئین اور قانون اور دستور کو بھی دیکھنا پڑے گا. ایسی کسی فورس کو نہ بننے دیں گے اور نہ چلنے دیں گے. ٹھیک. اچھا, آپ کی گفتگو سے کم از کم میں اب ایک سینئر پولیٹیشین بھی ہیں اور ساتھ ساتھ آپ بہت بڑی سیٹ کے اوپر بھی بیٹھے ہیں, ایک اسپیشل کوارڈینیٹر ہیں وزیر اعظم صاحب کے, کم از کم اس بات کا اندازہ پاکستان تحریک انصاف کے لیے تو تقویت کا باعث ہے کہ شاید ان کے کارکنوں کو لگے کہ آنے والے دنوں میں عمران خان صاحب سے ان کی فیملی یا دیگر رہنماؤں سے ملاقات ہو سکتی ہے نا. سر ماضی میں بہت سی چیزوں کو نگیٹ کیا جاتا رہا, حکومت کی طرف سے بھی, پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے, ڈیل یا ڈھیل والی ان تمام باتوں پر. لیکن جس طریقے سے تواتر سے گنڈا پور صاحب کے بیانات آ رہے ہیں اور وہ بھی محسن نقوی صاحب کے حق میں آ رہے ہیں, اور اب رانا ثناء اللہ صاحب اس بات کو تسلیم کر رہے ہیں, تو اس کا مطلب ہے سر پس پردہ بات چل رہی ہے یا چلتی رہتی ہے؟ یہ بات تو بالکل واضح بات ہے. اگر پس پردہ بات چل نہیں رہی تھی تو محسن نقوی صاحب کس کے ساتھ بات کر رہے تھے؟ ظاہر ہے محسن نقوی صاحب کو کسی نے اپروچ کیا تھا, ظاہر ہے محسن نقوی صاحب کے ساتھ کسی نے بات کی تھی, کسی نے کہا تھا کہ ہم نے ڈیل کرنی ہے, ہم نے بات کرنی ہے, تو تبھی بات کچھ چلی. لیکن کچھ نادان دوستوں نے جا کے خان صاحب کو جیل میں شاید یہ رپورٹ دے دی کہ بھائی کوئی ڈیل شیل اب کرنے کی ضرورت نہیں ہے, کیونکہ باہر تو جیل کے مشرق میں 1.5 لاکھ لوگ کھڑے ہیں, جیل کے مغرب پہ 2.5 لاکھ لوگ کھڑے ہیں, خیبر پختونخوا سے 10 لاکھ لوگ جو ہیں تو وہ چل پڑے ہیں انقلاب کے لیے, اور پنجاب سارا امڑ آیا ہے. تو پھر وہ ڈیل شاید نہیں ہو سکی بیکاز ان کو مس رپورٹنگ کی گئی تھی. تو ڈیل تو انہوں نے وہ کرنا وہ چاہتے تھے, لیکن مس رپورٹنگ کی وجہ سے. یہی بات رانا ثناء اللہ نے بھی کی ہے. اور جو سہیل آفریدی صاحب کی ٹون جو اتنی سموتھ ہوئی ہے اچانک سے, بہت اچھے بچے بن چکے ہیں وہ سسٹم کے لیے, بہت بہتر طریقے سے, اب وہ ایگریشن نہیں ہے, تو یہ بھی اسی طرح کا کوئی پوائنٹ ہے بیک ڈور والے معاملات کا؟ میرے خیال میں جب بندہ چیف منسٹر بن جاتا ہے تو وہ پھر وہ پارٹی کے کارکن میں اور چیف منسٹر میں پھر بہت بڑا فرق ہوتا ہے. اینڈ ہی شوڈ بیہیو لائک اے گڈ بوائے, اور گڈ بوائے جو ہے تو وہ ہماری پارٹی کا تو کوئی حصہ نہیں بنیں گے, لیکن وہ ریاست کے تابع دار ضرور بنیں گے. ریاست میں 2 دستور, 2 قانون, 2 زاویے نہیں لیے جا سکتے. جو وفاق کا نیریٹو ہوگا, جو وفاق پالیسی بنائے گی, اسٹیٹ پالیسیز جو بھی ہوں گی, صوبے اس کو اڈاپٹ کریں گے. صوبہ اس میں کوئی الگ اپنی طرف سے کوئی الگ نیریٹو یا کوئی لائن نہیں لے سکتا. دیٹ از ویری کلیئر. بہت شکریہ اختیار کوارڈینیٹر وزیر اعظم ہم سے بات کر رہے تھے. گفتگو کا لب لباب یہ ہے, اچھی خبر دے رہے ہیں, بلکہ خبر دے رہے ہیں کہ آنے والے 6 دنوں میں عمران خان صاحب سے ملاقاتیں بھی بحال ہوں گی, اور اگر ضرورت پیش آئی تو عمران خان صاحب کو ان کی مرضی کے اسپتال میں منتقل بھی کیا جائے گا, اور نگرانی بھی ان کے ذاتی معالج کی ہوگی. پاکستان فرنٹ اس بریک کے بعد. ایران اور امریکہ میں تناؤ برقرار ہے, لیکن دھمکیوں اور فوجی مشقوں کے دوران جنوا میں عمان کی ثالثی میں ہونے والے مذاکرات کے دوسرے دور کے بعد واشنگٹن اور تہران کی جانب سے تشویش کے اظہار کے ساتھ ساتھ چند حوصلہ افزا بیانات بھی سامنے آئے ہیں. امریکہ کے نائب صدر جے ڈی وینس نے کہا ہے کہ امریکہ اور ایران کے درمیان سفارتی مذاکرات کچھ حوالوں سے اچھے رہے ہیں. فریقین نے آئندہ ایک اور اجلاس منعقد کرنے پر اتفاق کیا ہے, جبکہ ایرانی وزیر خارجہ عباس اراغچی نے کہا ہے کہ امریکہ کے ساتھ بنیادی اصولوں پر مفاہمت طے پا گئی ہے. عباس اراغچی نے مذاکرات کے پہلے دور کے مقابلے میں دوسرے دور کو زیادہ مثبت قرار دیا ہے.
انہوں نے کہا کہ دونوں فریق معاہدے کی ممکنہ دستاویز کے 2 مسودے تیار کر کے ان کا تبادلہ کریں گے، مگر اس کا مطلب یہ نہیں کہ ہم جلد ہی کسی معاہدے پر پہنچ جائیں گے، لیکن ہم معاہدے تک پہنچنے کے راستے پر ضرور چل پڑے ہیں۔ ایرانی وزیر خارجہ نے کہا کہ فریقین کے سامنے اب بھی کچھ مسائل ہیں جن پر مزید کام کرنے کی ضرورت ہے۔ صدر ٹرمپ بھی مذاکرات کی کامیابی کے لیے پر امید دکھائی دیتے ہیں۔ جنیوا مذاکرات کے حوالے سے حالیہ بیان میں صدر ٹرمپ نے کہا کہ اس بار ایران مذاکرات کے لیے سنجیدہ دکھائی دیتا ہے اور ممکنہ طور پر کسی معاہدے تک پہنچنے میں دلچسپی رکھتا ہے۔ امریکی نائب صدر جے ڈی وینس نے کہا کہ امریکہ کی پہلی ترجیح یہ ہے کہ ایران کے پاس جوہری ہتھیار نہ ہو۔ مذاکرات میں کچھ پیش رفت ضرور ہوئی ہے، لیکن ایران اب بھی صدر ٹرمپ کی متعین کردہ کچھ ریڈ لائنز کو تسلیم کرنے کے لیے تیار نہیں۔ فاکس نیوز کو انٹرویو میں جے ڈی وینس نے کہا کہ امریکی سفارتی راستے پر سفر جاری رکھے گا، لیکن صدر ٹرمپ ہی یہ طے کریں گے کہ سفارتکاری کب ترک کرنی ہے۔ ہم امید نہیں رکھتے کہ معاملات اس حد تک پہنچیں گے، لیکن اگر ایسا ہوا تو فیصلہ صدر ٹرمپ کا ہوگا۔ جنیوا مذاکرات کے حوالے سے امریکی حکام نے دعویٰ کیا کہ ایران آئندہ 2 ہفتوں میں اپنے جوہری پروگرام سے متعلق تفصیلی تجاویز پیش کرے گا تاکہ دونوں ممالک کے درمیان موجود اختلاف کو کم کیا جا سکے۔ ادھر اسرائیلی اخبار ٹائمز آف اسرائیل نے دعویٰ کیا ہے کہ امریکہ نے مشرق وسطیٰ میں مزید درجنوں لڑاکا طیارے تعینات کر دیے ہیں، جن میں F-35 F-16 اور F-22 شامل ہیں، جبکہ فضا میں ایندھن فراہم کرنے والے ٹینکر طیاروں کی نقل و حرکت بھی دیکھی گئی ہے۔ اس پیش رفت کو خطے کی مجموعی صورتحال کے تناظر میں اہم قرار دیا جا رہا ہے۔ اس سے پہلے صدر ٹرمپ نے امریکی فوجیوں سے خطاب میں ایران کو خبردار کیا تھا کہ دنیا کا سب سے بڑا طیارہ بردار جہاز مشرق وسطیٰ کی جانب روانہ کیا گیا ہے۔ ایران کے ساتھ ڈیل نہ ہو سکی تو اس بحری طاقت کی ضرورت پڑ سکتی ہے۔ بی بی سی نے اپنی رپورٹ میں دعویٰ کیا تھا کہ بحری بیڑے USS ابراہم لنکن کے پہنچنے سے امریکہ کے پاس ایران پر یومیہ 800 حملوں کی صلاحیت حاصل ہو گئی ہے۔ ایسے میں ایرانی سپریم لیڈر آیت اللہ خامنائی نے امریکہ کو ایک بار پھر خبردار کیا ہے کہ وہ کسی بھی ایڈونچر کو سوچے بھی نہ، ورنہ ایسا سبق سکھائیں گے جسے وہ بھلا نہ پائیں گے۔ مذاکرات کے نتائج کو پہلے سے طے کرنا اہم کانہ ہے۔ آیت اللہ خامنائی نے کہا کہ امریکی صدر اپنی فوج کو دنیا کی مضبوط ترین فوج قرار دیتے ہیں۔ دنیا کی سب سے مضبوط فوج کو بھی ایسا تھپڑ پڑ سکتا ہے کہ وہ اٹھ نہ سکے۔ تہران میں تقریب سے خطاب کرتے ہوئے آیت اللہ خامنائی نے کہا کہ وہ بار بار کہتے ہیں کہ ہم نے ایران کی طرف ایک جنگی جہاز بھیجا ہے۔ بہت اچھا، جنگی جہاز واقعی خطرناک مشین ہے، لیکن جنگی جہاز سے بھی زیادہ خطرناک وہ ہتھیار ہے جو اسے سمندر کی تہہ میں ڈبو سکتا ہے۔ جوہری پروگرام کا دفاع کرتے ہوئے آیت اللہ خامنائی نے کہا ایران کی پرم جوہری صنعت جنگ نہیں، ملک چلانے کے لیے ہے۔ یہ توانائی، زرعی، صحت کے شعبوں کے لیے ہے۔ جوہری صلاحیت اور ایرانی عوام کا حق ہے کہ اس کا امریکیوں سے کیا تعلق ہے۔ ایرانی صدر مسعود پزشکیان نے کہا ہے کہ ان کا ملک اس تصدیق کی اجازت دینے کے لیے تیار ہے کہ ایران ایٹمی ہتھیار بنانے کی کوشش نہیں کر رہا۔ صدارتی ویب سائٹ پر شائع تبصرے میں پزشکیان کا کہنا تھا کہ ہم جوہری ہتھیار حاصل کرنے کی کوشش بالکل نہیں کر رہے۔ اگر کوئی اس کی تصدیق کرنا چاہتا ہے تو ہم ضروری اقدامات کے لیے تیار ہیں۔ دوسری جانب وزیر اعظم شہباز شریف غزہ سے متعلق پیس بورڈ کے اجلاس کے لیے واشنگٹن پہنچ گئے ہیں۔ جمعرات کو صدر ٹرمپ کی زیر قیادت اجلاس میں پاکستان سمیت 25 ممالک کے سربراہان شریک ہوں گے۔ اجلاس میں رکن ممالک غزہ کی تعمیر نو اور انسانی امداد کے لیے $5 ارب فنڈ کا اعلان کریں گے۔ اس کے علاوہ غزہ کی سیکیورٹی کے لیے ہزاروں اہلکار تعینات کرنے کا اعلان بھی ہوگا۔ پاکستان فرنٹ سے سلمان حیدر کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔